بابا جی بابا صفدر شاہ جی مہربانی تہاڈی موجود ہیں محمد عباس موجود ہیں اس جشن میں سرکار زمانہ جن ادا کیتا ہے جنہیں بلند کرو نعرہ حیدری فلپتی شیر ہے موجود ہیں اس جشن میں سرکار زمانہ ایک وارث قرآن کی یہ سال گرا ہے ایک وارث ہے نہیں مصرع میں نے آپ کے لیے آخری پڑھنا ہے ایک وارث قرآن کی یہ سال گرا ہے سب جشن منانے کو یہ آئے ہیں موالی ایک صبر کے یزدان کی یہ سال گرا ہے دونوں آپ بلند کر کے نعرہ حیدری ساری صبر کے یزدان کی یہ سال گرا ہے صفدر بھائی میں ہاں 15-16 مارچ انشاءاللہ ملک زوار نصیر بھٹو صاحب نے کرو زوار غلام رضا بھٹو صاحب نے سلانہ مولا دی مجلس ہوں گی این دفعہ بھی ہو سی 15-16 مارچ اسیر بغداد امام بارگاہ 14-15 شعبان دی رات زوار راجہ محمد بھائی صاحب نے کرو کائنات دے بڑے سلطان دا جشن اسی بارے سے زمانہ جیندے دنیا دے نامور قصیدہ خان شفاقت علی علی عباس علم جڑا نو دا معروف قصیدہ ہے او ہو سر انشاءاللہ او بھول گیا میں کو تھوڑا جا ہسو ہسو مولا میرا بھی گھر ہوئے غازی سخی نے اس کو میرا گھر ہی کر دیا یہ شیر رائے علی بران صفدر عباس کربلائی اور کامران کے لیے غازی سخی نے اس کو میرا گھر ہی کر دیا یاسر علم لگایا ہے جب سے مکار پر ایک بات سن لو سٹوڈنٹ حضرات گھر گھر کسے کہتے ہیں مکان کسے کہتے ہیں تم بتاؤ ملنگ ہو رہے تم گھر تے مکان جی گھر دے وچ جے تک بیوی نہ ہوے تو بیٹھی تو بیٹھی تے پھیلے ملنگ پھیلے گھر مکان وہ ہے جڑا کرایہ دا ہوے مکان وہ ہوتا ہے جو کرایہ کا ہو گھر وہ ہوتا ہے جو اپنا ہو غازی سخی نے اس کو میرا گھر ہی کر دیا یاسر علم لگایا ہے جب سے مکار پر دونوں بلند کرو استقبال کرتے ہیں جو پہلے کامران ہے میں ان کے لیے کیا کہوں گا جناب کامران بھی یہ نعرہ ہے حیدری ان کے بعد برادر معظم شہر آل عمران صفدر کربلائی صاحب آج دے دن تے کوئی ڈائیلاگ چینج کر رہا ہے بڑے والے الا اٹھا چار کے بار اٹھے خیر خیر دعا ظہور ان کو ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم اغفر لنا ولي بالحجۃ الناس صلوات و علی و علی آبائی اے آوے سات مفتی کل سات ولی ام باپ و قائد مناس و دلیل ام وین حتا تسکنا ہو الزکات و ام و تم کے اہو فیھا تلیف یا رب محمد و آل محمد و صلی اللہ محمد و آل محمد یا قائم آل محمد ادرکنی یا قائم آل محمد یا قائم آل محمد اللہ جل اللہ جل یا قائم آل محمد اللہ جل اللہ جل بے حقی سیدت النساء العالمین اللہ محمد صلی اللہ محمد و آل محمد و اجل فرد آل محمد رب نیم و غیبون فن تصر سیدہ ادرکنی اللہ محمد نعرہ تکبیر ڈھیر پڑھنا میں بات چھ سنا دی اچھا انتہا
انتہائی واجب احترام اور ولائی خاندان دے لوگ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ اگر میں پڑھنا ہوئے گا تو بات چیت پڑھنا چاہیے میں حضور پیشا جی میں عرض کر رہے بادشاہ کہ اے ولایت والا خاندان ہے خون دے رشتے پلی ہوندے نے ولایت دے رشتے پاس ہوندے نے جنہیں علی ولی اللہ پڑھ کے بیٹھے نے انہاں واسطے جملہ دو بڑے بہترین شاعر بسم اللہ بلکہ پاکستان دے بلکہ تین یاسر صاحب سمیت بھائی صدر کے بھائی صاحب انتہائی واجب احترام نگرائے علی عمران صاحب جنہوں نے قصائد تھے پتہ نہیں کتنے مدہ خانہ مسمدے ملے وہ ہستیاں موجود نے جنہیں لفظ مالک تھی نالین دے صدقے خیرات دے وچ وصول کر کے تھوڑے میرے جیسے بندے نو دیکھ کے سارے رزق کے مال کچھ اضافہ کر آخری میں تھا کہ جملہ پڑھ کے تھوڑی توجہ ہو چکے ادب سب تو پہلا کرینہ ہے مالک ذکر دا جنہیں توجہ میرے پاس ہے جنہیں اس سال کربلا جانا ہے بس وہ میرے پاس دیکھا نا ہر بندے کو بلانا ہی نہیں میں سید ہر بندے کو ہاتھ نہیں ملانا جنہیں سب کچھ علی ہے بس وہ ملنا بڑے پیارے جس طرح تھی سلائی کی خوبصورت کتے لکھتے نا بہت بڑے بزرگ نے میرے نان میں بندہ بکر نہیں سکتا انہوں نے ایک کتا پڑھا تو میں انہوں کو اجازت لے کے جی من جی انہوں نے کہا جی کامران آج تو تو پڑھ سمجھتے رہیے نبی نال مولا علی منتخب نبی نال مولا علی منتخب منافق تے رب دا خصوصی غضب ہے میں کو سمجھ نہیں آتی ہے کہ جا کیتا ہے جتھا ریش واجب علی مستحق ہے آپ کی محنت ہر سال کتنا بڑھتی ہے الحمدللہ اے معرفت ہوئے تو رزق بدھ ہے اتنے ڈھیر بندے آئے ہو میں تھوڑے سارے سے دعا مانگوں گا جڑا بندہ رسول اللہ کے حکم کے مطابق علی نو واجب مان کے اپنا دین مکمل کرتا ہے مالک انہوں ایسے سال خاندان نال کربلا لے کے جائے اور جس طرح بادشاہ دا علم آیا اور تسی سارے اٹھ کے استقبال کیتا ہے اسی طرح تھوڑے ذہن چ بادشاہ دا ادب رہے عباس وہ بادشاہ ہے رائے امام صاحب کی گل ذہن چ آ گئی اور پڑھ دینے کی نظم وچ دو لائنا تھوڑی اجازت میں پڑھن سر جی آقا زین العابدین بادشاہ آدم آل محمد درباری یزید دے وچ اس لین نے بے وقت اذان دے دی بادشاہ دیکھ رہے میں آخری بندے جیرے بندہ زمین نہ جاگ رہے وہ بولے مردے بندے دی لوڑ نہیں ہے اس بے وقت اذان دے بھائی بادشاہ دیکھ رہے میں یہ اذان بھلا مجھ کو روکیں گی کیا یہ اذان بھلا مجھ کو روکیں گی کیا یہ تو خود میرے اکبر کی محتاج ہیں اے مہربانی ملک صاحب جی حکم کر دیں تھوڑی زیارت نصیب ہوئی سر جی ہر معیار صدر کربلائی صاحب یا اور ڈھیر صاحب بسم اللہ علی ولی اللہ بولو اور اگر تواڈے میرے کہنے تے بندے علی نہیں پڑھتے تو پریشان ہونا نہیں چاہیے جن رسول کو رولی نہیں لیا ساڈے کو بھی نہیں جملہ اس ہستی دا پڑھیے جڑے ساڈے وچ موجود نہیں لیکن موجود نے ساڈے مرد نہیں ساڈے منتقل ہوندے نے مرد انہاں دے جنہاں دے وارث موجود نہ بسم اللہ صاحب ایک جملہ غزن فر واسطے اسی صاحب اور ایک جملہ یاد آ گیا اور فرما رہے کہ کس صحابی یا راوی نہیں ہے کوئی صاحب کوئی عام بندہ نہیں خود امیر المومن بادشاہ اپنے صحابی نے فرمایا ہے یا ابو منذر فانا اشکا اشیائکم من یصدقنا فی الظاہر و یکذبنا فی الباطن بادشاہ نے کائنات دا بڑا بدبخت او بندہ نہیں جڑا ڈاکو چور زانی ہے شرابی ہے بلکہ او شیعہ ہے جڑا زبان سے ساری تصدیق کرے دل سے ساڈے تے شک کرے Oh yeah.
میں اونلی ون مین اللہ مگر کوئی شک نہیں اور میں مالک تہاڈی ماتمی نو سلامت رکھے جن دی میں تہاڈی وجہ تو صدا بابا جی میں تہاڈی وجہ تو انہاں دی وجہ تو صدا میں ذاکر نہیں ہے ذاکر میرے بات پڑھن گے میں ماتمی جوتی سیدھی کرنا ڈھیر میرے واسطے یہی کافی ہے یہی لفظ لگ گیا دعائے ماتمی میرے واسطے سب تو عزت علی گل ہے لوگ گل پڑھے اسیو پڑھ دی جو پھر اگر علی دے نام تے بول دے میں تے پڑھنا ہی علی آندا ہور تو کچھ آندا ہی نہیں بجو علی مجھے کچھ سمجھ نہیں آتا میں کیا کروں مجھے اونچا سنائی دیتا ہے جنہاں دا چہرہ علی دے نام تو کھلدا جے او مینوں ویکھن تے جنے مر جانے نے ہونی او وی ویکھ لے پچھلا رجب تسی گزاری بیٹھے ہو ڈی این اے ڈے اگر کوکلا حاجی شاہ جی بندے نہیں سمجھنا پھر پورے پاکستان کی کسی کو سمجھ نہیں آ رہا میں کہہ رہی ڈی این اے ڈے تیرا رجب ڈی این اے ڈے ابو کی پہچان کا دن اور جب کھڑے لے بڑے کو ڈال دوں تو پتہ لگے ابو کی پہچان کا دن دو لائنا پتہ نہیں کس لکھیاں نے شاعر تو مجھے پتہ نہیں جی لیکن جن نے لکھیاں نے مالک کو سلامت رکھے یہ دو لائنا بندے کا شجرا دکھا دیا نے علی کو بھونکنے والوں سے لاکھ بہتر ہیں آپ کے چہرے پہ جو رونق آئی ہے مولا آپ کو سلامت رکھے میں بادشاہ کی اس شبیہ پہ ہاتھ رکھ کے دعا میں ہوں گا کہ مالک آپ کو کربلا لے کے جائے اور یہ رونق آپ کے ہمیشہ چہرے پہ سوائے ہم حسین کے مالک ہوگا میں جس چہرے لتھے ہیں ان دیکھنے مارنے لگ جائے علی کو علی کو علی کو بھونکنے والوں سے لاکھ بہتر ہیں اندھیری رات میں سڑکوں پہ بھونکنے والے ہیں اچھا جی سننا جی اچھا جیو بھجن سبدر بھائی آپ سائیوں کے کرم ہیں چونکہ مالک کا فرمان ہے جو کچھ لکھتا ہے جو بھی بندہ ساری شان سے لکھتا ہے وہ خود نہیں لکھتا جب تک ہم لفظوں کو عزت نہ دیں یعنی ڈائریکٹ خیرات تسی بھی تے بھائی صاحب سب کے لوگ یاسر صاحب میں بھی رائے میں سب انہیں گل لکھی میں کہ جی میں تے مہربانی نہیں پڑھ سکنا تے اج دعا نہیں مولا غازی نے بادشاہ حسین کو اور کوٹلا حاجی صاحب اج تاریخ بدلی ہے پہلے خدا کے گھر سے علی کو ہٹائیے پھر بعد میں نماز پہ فتویٰ لگائیے مولا حسین بادشاہ نے نالے نہیں کہ سب میں جتھے داد زیادہ ملدی نے بندے عقیدے والے بیٹھے ہوں میں اوتھے لطف اندر پڑھنا باجی نے کہندے نا کہ کل تک پڑھ میں کل تک پڑھتا رہی اگر بندے سن والے بیٹھے جی جی تھوڑے تھوڑے نے ان تو میں واٹس ایپ کر کے بھی دعا لے لاندا اے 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 شناختی کارڈ دے دے بابا جی کامران بھائی کیا کہہ رہے ہیں سونا سونا فارمیلٹی پوری کرنا سی یا علی نہ کیا کرو بابا تہاڈی یا علی کہن نال ایتھے پڑھن نال کوئی زدار زیادہ نہیں ہو جائے گا جملہ یاد آ گیا جس جملے تو تہاڈے نوکر نے دعا ہر جگہ تو لئی رائے صاحب کو لئی لو عقیدے والے بندے کو لواں گا دوسرا بندہ دعا دین دی کوشش بھی نہ کرے کیونکہ بدعا دی لگنی دعا دی نہیں ضائع ہو جائے گی جس بندے تے غسل واجب ہوندا ہے نا جاگنا جس بندے تے غسل واجب ہوندا ہے وہ علی تے فتویٰ نہیں دے سکدا ہور دور جسم بول فتویٰ وہ دے رہی ہے
ਜਿਹੜਾ ਕਿਸੇ ਦੇ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਮੁਸੱਲਾ ਲੈ ਕੇ ਖਾਕ ਸ਼ਿਫਾ ਲੈ ਕੇ ਪੁੱਛਦਾ ਭਜਨ ਕਾਬਾ ਕਿਹੜੇ ਪਾਸੇ ਆ ਸੁਭਾਨ ਸੈਯਦਾ ਫਾਤਿਮਾ ਹੋ ਗਈ ਮੇਜ਼ਬਾਨ عرش سے آ گئے ہیں حسین اب زمین وا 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 اب زمین قصیدے انہوں نے سات لکھ کے تجھے میں حکم آپ آ کے اے کرنے آ نہ کرو خالی وا وا کہنا سیدہ فاطمہ ہو گئی میں زمان عرش سے آ گئے ہیں حسین یہاں اب زمین کے پاؤں میں ہے آسمان عرش سے آ گئے شیر بغیر نسل تھوڑے کول پڑی وہ دعا لی میں نسل کہنا رائے سمجھ منع کر دینا یار تو نمی گل نہ کر دی شیر دیو ہندی نہیں کر ہور دینا اللہ کرے تسی سمجھ لو ایسے دان نہ دیو این دیو کول گیٹ کی مشیری نہیں بیٹھتی انہوں نے کہا اور کچھ نہیں چاہیے وہ نیاز میں پہلی دیتی سمجھ پتہ نہیں ہوں تو لفظ ضائع رائے صاحب کہتے ہیں یار پڑھیا کر تو جا کے میں کہنے جی لفظ ضائع ہو جائیں تو مجھے لگتا میرا قتل ہو گیا ہر معصوم مسلے تے ہی ملے ہیں تو جی آج بٹھا لے بٹھا لے اگے آج ایتے آج پائی نہ تھی مومن نو جنت کرنے نہیں چلے گئے آؤ سب کوئی یہ دوبارہ ٹھیک ہے ٹھیک ٹھاک جنہ جشن جی نہیں خوش ہونا اللہ کرے کبھی بھی نہ خوش ہونا انہوں نے جو اہتمام کیا سے بانیاں نے جو اتنا خرچ کیتا اتنے نے اہتمام کیتے صرف مومنین نو اکٹھے کر کے اس خوشی چ شامل ہونا چاہتے ہیں جہد چ اللہ بھی خوش ہے پرانا قصیدہ واہ واہ دعا دی اچھی گل ہے لو اے ہاتھ لا کے پوری کر لے تو واہ واہ بھویں کھڑے ہیں کھڑے ہیں جی پوری کر لے تو دل دی امید جگتے حسین اتنے بندے نو ختم قرآن کی دعوت دیتی ہے میری من لے تو ویر دلوں کڈیا ریٹ لبنا نہیں تینوں پھر انجدا خلد ہاسیاں دے عوض خرید جگتے حسین یاد میں کیا کہنے جناب کیا کہنے بسم اللہ میرے بخت والے قصیدے نے مجھے یاد میں کون میرا بادشاہ این دھرتی نو
عرش بنانا سمجھ ہوئے بھائی معراج تے چلے ہیں ایک تھی میں صرف ویڈیو بنانا سوچتے ہیں میں نے جی این دھرتی نو عرش بنانا بنانا اینو ملن لئی رب نے لیا نا جگتے حسین آیا جناب قبلہ وقار شفقت محسن صاحب تشکیہ نے یقین انہوں بڑے بڑے کمال جا کر دے ساڑے چنی موجود ہر سال ایتھے جانی ہونے کے نوکری دینے سال ایتھے میں دیکھ رہا جی جیرے پڑھ دے پہ انہوں ہی مر جانا جیرے بول دے پہ انہوں ہی مر جانا غصہ نہ کرنا جیرے چکنے ہم مرے ہی ہوئے نہیں جیے آپ جیے جیرے علی دن آدھ نہیں بول سکتا مرے ہی مرتا جی آپ اجازت سے لو ڈھیر جا کر میں اس انتظار سی کہ جا کر زیادہ کٹھے ہو جاتے میں یا نہیں بتا مولا غازی بادشاہ بالکل جی پورا صحیح قصیدہ یا علی مولا بھائی جان سر علی کیا ہے ٹھیک ہے قصیدہ تو کھول دے یار حسنین اج علم چا کے آخر علی دے کولا کے غازی بھر کا جہاں دے کوئی علم دار نہیں کوئی نہیں غازی بھر کا جہاں دے کوئی علم دار نہیں کوئی نہیں غازی بھر کا جہاں دے کوئی علم دار نہیں کوئی نہیں غازی بھر کا جہاں دے کوئی علم دار نہیں زہرا نے کپڑے سیتے نے زینب نے لاڈ کیتے نے رب وفا مات ہونا کوئی وفادار نہیں کوئی نہیں رب وفا مات ہونا کوئی وفادار نہیں معافی منگے تھوڑے کسی واسطے شیر نہیں صرف اس وراثت شیر ہے اس ساتھ میں کربلا جانا نظر آئے گا بادشاہ حسین دی نوکری دینے ہیں اور الحمدللہ منافقت علی زندگی نہیں جیتے جرا علی نے سوچ جائے اس میں ہاتھ ملا کے بار بار دوسرے مسے میت نہیں کرتا جرا علی نے سوچ جائے ہاتھ ملاؤ تو دوسرے واجب ہو جانا ہے بولو سننا سننا کٹھے کسی ہو نمداد دینے نال کے شیط والے ایسے پڑا سفید نمیدان امیر المومن دے سارے پتر موجود جو کہ شاہدی جملہ توڑے آستے پڑھے تھے اے واحد و جنگ جیدے چھے علی دے سارے پتر موجود ہیں اور سیدہ دا بھی ایک پتر موجود ہے دیو شکریہ میدان ترے مولا غازی بادشاہ تلوار لے کے وہ حکم امیر المومنین سبحان اللہ ترتے پردے حسن کریمان قریب آئے نے علی بادشاہ کے پاس آکے بابے دے پاس ہاتھ جوڑ کے دیکھ کے بابا دیکھو تو صحیح میرا غازی
کلے مڑ سکتا تسی داد کلے دینی ہے او اینجی بھی گئے بہت اچھے کامران صاحب کیا کہتا حضوری کیا تھی نکلی آئی داری اچھے جتنے مدہ خان پڑھ دینا معافی مانگے کہاں گا بادشاہ دا ذکر تھلے نہیں آندا تھوڑا دھیان کسی ہوئے پاس چلے کدی یہ نہ کہ کرو فلانا دا کر رہ گیا وہ ذکر امام دا کر رہے ہوں بندے دا نہیں اسی رہنے ہیں جو اسی نہیں بول سکتے حالانکہ رسول نے فرمایا علی دے ذکر سے بولنا اللہ دی بات ہے تو اسی انجن کر رہے ہیں اندی بھی عربی آندی سے بھی سنتی ہے چپ دی بھی عربی آندی سے لیکن بادشاہ فرمایا علی دے ذکر سے بولنا ہی بات ہے جب بولے گا عبادت جی تو ہی شامل ہے بزرگ گزرے نے بس میں آخری شیر پڑھا کر کے دعا دوں ڈھیر پڑ گئے ہمارے پاس سوانگ بچے کیڑا جی صحیح میں میڈل لے کے آیا اسی دے نال دین والے میں میزبانی دے طور تے آ گیا میں میڈل والا میری اوقات بھی میڈل والی جس دن میڈل والی اوقات ہوئی تو میں پڑھا کر آگ پانی ہوا یہ مٹی سے جسم آدم کو جو عطا کر دے ایسا قادر حسین اترا ہے جو حیوانوں کو پیشوا کر دے ٹھیک ہے جی دو لائن سمان لگا کی شیر پھر کری پڑھیں گے دعا لئیے اور جائیے مالک تم سلامت رکھے اولاد دی خوشی نصیب کرے کروڑوں خوشیاں اس طرح دی عطا کرنے مالک بادشاہ دی ولایت دے احساس رہو متا سمجھن سارے قصیدہ بھول گیا نہیں میں چھڑ کے پیچھے ڈھیر آئے نہیں انہوں نے پڑھانا ہے اسی اگے بھی جانا ہے اگے چلے جوائے اتنے نے پورا پڑھو گہوارے حسین بادشاہ چلو تسی کہہ دے پھر اچھا جیرے داد لیتے ہم تواڈے کھاتے تسی میرے کھاتے او چپ تواڈے کھاتے او بلے سن بلے سن خدا دی قسم جیرے رسول دے کہنے تھے نہیں بولے تواڈے بھی کہنے تھے واہ چہرہ آیا ایک پاس اللہ کا پردہ آیا ایک پاس اللہ کی سخاوت آئی رسالت رحمت اللہ علیہ گہوار کے پاس اشارہ کر کے سارے مخاطب کر کے دیکھ کے اس کی آنکھیں سجا کے چہرے پہ ہم الہی کے راز پڑھتے ہیں اس کی آنکھیں سجا کے چہرے پہ ہم الہی کے راز پڑھتے ہیں توجہ صرف ہو رہا ہے سجا کے چہرے پہ ہم الہی کے راز پڑھتے ہیں ہمیں دنیا بیٹھے رہنا باہر باہر کا تو وہ بند کرنا مہادر جی جیتے پڑھنے والے آئے ہیں میں ہی پڑھنے والا شبہ سچ لو میں نہیں تم جان دینا میں پانچ شبان تک تم اتھی باہر رکھنا گن فرما کے عرش بچھا کے چن وچ نور سجا کے شکر دی تسبیح فاطمہ درود والا چہرہ پکار کے
ايه ده دي ليه
صاحب جی بہت شکریہ اے 15 اور 16 ربیع الاول 15 16 ربیع الاول لازمی پڑھیا الیاس بھائی کو دربار کمو کامل لیا شاہ الیاس کمو کامل لیا ہاں الیاس بھائی کو الیاس بھائی کو جلولی سنا ہماری علی ذاکر تے دیمن بدل نہیں ہوندا لیکن ذاکر دی جگہ تے کوئی دوسرا ذاکر آ جائے تے کم چل جان جا لیکن کئی ایسی ہستی نے جڑی ساڈی شیعہ قوم دی ضرورت نہیں ضرورت ہور چیز ہوندی ہے واہ واہ او ضرورت نہ ہے حضرت عباس قدری صاحب جس گل تے بندے نے الیگیشن لایا انہوں نے قران مجید تو مینوں تقریبا 93 قران دی آیات دسی نے لفظ اللہ تو علاوہ اللہ دے جتنے صفاتی نام نے او دے معصومین دے نام تذکرہ ہے اج جے تو بندے علی اسلام دے کہ اسی کسے نوں ساڈ نہ سدے پڑھ دنیاں گل اوہی نہیں چ رکھنا لیکن میں تھوڑا تھوڑا بدل لیا جلولی سے دا اج میرے بندے نوں نہ اٹھانا بندے نوں مسلمان کرنا سی گل ہماری علی ہے خدا کی مرضی میں علی کی مرضی ہے جلولی سے نا ہماری علی ہے خدا کی مرضی میں علی کی مرضی ہے مرضی میں علی کی مرضی ہے جلولی سے نا شیر مجبورن پڑھے ہیں مہربانی جناب مجبورن پڑھے ہیں سر جی شیر مجبورن پڑھے ہیں بار بار کہہ رہے ہیں مجبورن پڑھے ہیں بندہ نیچے نسی آج دیتے ہیں لیکن مجبورن پڑھ گیا کہنے سے کر دی مجھ کو کیا فائدہ علی علی کرتا ہے خدا نے جس کو دیا ہے اور مصطفیٰ نے دی ہے زبان تمہارے چہروں پہ کیوں چھائی زردی ہے خدا کی مرضی میں علی کی مرضی گزارش ہے خدا سے پہلے علی کو پکار لیتا ہوں کامران بھائی خدا سے پہلے علی کو پکار لیتا ہوں مجھے نجف ہی زیادہ قریب پڑتا ہے ولی کا نور حقیقت چھپا نہ پاؤ گے نماز روزہ بغض میں بچا نہ پاؤ گے ہزار سازشیں تو کر کے دیکھ لے ملا جو حق نبی نے کہا ہے مٹا نہ پاؤ گے جب تک قائم کعبہ ہے جب تک قائم کعبہ ہے جب تک قائم کعبہ ہے نام علی کا زندہ ہے نام علی کا زندہ ہے امام حسین پاس تم سامنے رکھے سجی ایجا بڑا بڑا جی میرا بھائی کیتا ہے اینا مسکینہ میں بھی کر دیو میں بھی سویر میں کچھ نہیں کھاتا میں پھڑے آجی ہوں ٹھیک ہے یہ میں کھول دینا بھائی میرا ٹھیک ہے نا دیواز کھول دینا مسکینہ میں بچارے گھڑی جنہوں نے جنہوں نے اس لاجی توڑا بھائی ٹھیک ہونا ہے سانوں قتل کر دینے ہوں نے لیکن چھے پھڑا کر نام علی کا زندہ ہے نام علی کا زندہ ہے نام علی کا قاضی رسیم صاحب کہتے ہیں تیری محتلے سوچے واہ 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 محتلے سوچے خراب ہوئے ہیں کام بند میں میں نے میں نوان رکھے ہیں میں آپ کو ٹھیک کر دوں میں چھوٹی چھوٹی کی دی ہے حضور پر مرمان ملا کرنا جنہاں بندوں نے سیریس ہوتے بیٹھ رہے ہیں وہ خوش ہو جائے
ہر وقت جو آدم کی شریعت سے بڑا ہے شریعت سے بڑا ہے ہر وقت جو آدم کی شریعت سے بڑا ہے اس باپ کا بیٹا ہے تو کیوں پھونک رہا ہے لکھا ہے جس کے ٹکڑوں پہ زمانے میں تیرا پرنام لکھا ہے جس کے ٹکڑوں پہ زمانے میں علی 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 عل